اسی طرح اگر کوئی شخص ایک اور چھوٹی سی نیکی ہے کہ جمعہ کے دن غسل کرے، اول وقت خطبے میں آئے، شروع سے حاضر، پیدل چل کے آئے، یعنی اگر قریب ہو گئے، جیسے ابھی تو نہیں ونٹر میں تو مشکل ہے، سمر میں ہوتا ہے بعض وقت واکنگ ڈسٹینس پہ مسجد ہو سکتی ہے، اگر نہ بھی ہو تو پارکنگ لاٹ میں تو آپ دیکھیے بعض وقت پارکنگ کہاں ملتی ہے جمعے کے دن، سب کو مسجد کے ڈور پہ تھوڑی ملتی، تو وہ واکنگ ہو ہی جاتی جہاں کہیں دور دور بھی پارک کر کے، سوار ہو کر نہ آیا ہو، امام سے قریب ہو کر توجہ سے خطبہ سنے، اور خطبے کے دوران فضول حرکت نہ کرے، اسے ہر قدم کے بدلے ایک سال کے عمل یعنی ایک سال کے روزے اور قیام کا ثواب ملے گا۔ کتنا بڑا اجر ہے جمعے کے دن اہتمام کر کے، غسل کر کے، اور جتنی بھی مشقت اٹھانی پڑے اٹھائے اور انسان پہنچے، توجہ سے خطبہ سنے، خطبے کے دوران نہ کسی سے بات کرے نہ کسی کی طرف توجہ کرے، پورے دھیان سے سنے، اور پھر کوئی فضول حرکت بھی نہ کرے، کیونکہ بعض لوگ بچوں سے کھیلنے لگتے ہیں، کوئی کچھ کھانا شروع کر دیتا ہے، یا کوئی نہیں، توجہ اس کی خطبے کی طرف رہے، اور پھر شروع میں آئے، ارلی آئے، جلدی آئے۔ اچھا ہم ارلی بعض وقت اس لیے تو آ جاتے ہیں کہ پارکنگ قریب مل جائے، لیکن اگر ہم ارلی آ کے بھی پارکنگ دور کر لیں کہ چلو کسی اور کو، یہ میرا حق تھا، یہ میرا اسپاٹ تھا، لیکن میں نے چھوڑ دیا کسی کے لیے، اس کو پتا بھی نہیں کس نے آپ کے لیے چھوڑا، صدقہ کر دیا اپنا وہ اسپاٹ، دور جا کے پارک کر کے واک کر کے آئے اس نیت سے کہ میں نے یہ والا اجر لینا ہے، ایک سال کے روزوں کا اجر لینا ہے۔ اب کہنے کے چھوٹا سا ہوگا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، بہت بڑا اجر، لیکن جو ہمیں پتہ نہیں ہوتا تو اس لیے ہم پھر اس کے اپوزٹ ہی کام کر رہے ہوتے ہیں۔ ویسے بھی عام طور پر مسجد جانا، اور خصوصاً اس ملک میں آپ دیکھیے کہ جب گھر میں اصل والی اذان سنی نہیں پاتے ہم، اور ایک روحانی اور اسپرچل ماحول کی کمی ہوتی ہے، تو اسپیشلی بچوں کو لے کے جانا، خود جانا، بعض اوقات ہسبینڈ جاب پر ہوتے ہیں یا یہاں نہیں ہوتے، تو ایسی صورت میں بچوں کو لے کے جانا، پہنچانا، یہ بھی ایک بہت ہی بڑا اجر و ثواب کا کام ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سات قسم کے آدمیوں کو اللہ تعالیٰ اس دن اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دے گا جس دن اس کے سائے کے علاوہ کہیں بھی سایہ نہیں ہوگا، اور ان میں سے ایک آدمی وہ جس کا دل مسجد میں اٹکا ہوا ہو، جس کی محبت مسجد سے پلٹ پلٹ کے مسجد کی طرف جائے، کیونکہ مسجد کی محبت انسان کے اندر ایک بہرحال خیر لاتی، انسان جاتا ہے، اذان سنتا ہے، جواب دیتا ہے، دعا کرتا ہے، دعا قبول ہوتی، پھر نماز پڑھتا ہے، اس نماز میں خوشبو ہی اور ہوتا ہے، گھر میں اور کام یاد آ رہے ہوتے ہو، یہ نظر آ گیا، وہ آ گیا، لیٹ بھی ہو جاتی نماز، کبھی دھیان بھی نہیں ہوتا، تو کم از کم ون سے ویک تو ایسا اسکیڈول بنانا ہی چاہیے۔ اگر جمعہ کا دن ہو، اگر اس وقت نہیں تو پھر عشاء کی نماز جیسے بچوں کو لے کے انسان پہنچ جائے، تاکہ وہ بھی جماعت سے پڑھ لے، ہم بھی پڑھ لیں، تھوڑی آؤٹنگ بھی ہو جائے، ہر ایک اپنے اپنے حساب سے پلان کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اعلان کرے گا، میرے پڑوسی کہاں ہے، میرے پڑوسی کہاں ہے، فرشتے پوچھیں گے، اے ہمارے رب، کسے زیب دیتا ہے کہ وہ آپ کے پڑوس میں آئے، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا وہ مسجدوں کو آباد کرنے والے کہاں ہیں، وہ جو بار بار مسجدوں میں آتے تھے اور ان کو آباد کرتے تھے، وہ کدھر ہیں، وہ میرے پڑوسی۔ پھر اسی طرح ہر قدم پر مسجد کی طرف جاتے ہوئے، ہر قدم پر ایک گناہ معاف ہوتا ہے، ایک نیکی لکھی جاتی ہے، اور یہ آتے اور جاتے دونوں وقت میں ہوتا ہے، صرف جانے کا نہیں ثواب ہوتا، آنے کا بھی ہوتا ہے۔ پھر اسی طرح جو مسجد کی تعمیر میں حصہ لیتا ہے، وہ جنت میں اپنا گھر بناتا ہے، خواہ حدیث میں آتا ہے خواہ پرندے کے گھونسلے کے برابر، یعنی چھوٹے سے چھوٹا حصہ بھی ڈال دے انسان، وہ بھی کاؤنٹ ہوتا ہے۔